अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, सुप्रीम कोर्ट के अंदर सब अच्छा नहीं है। एक तरफ तो काजी फायज ईसा साहब को पे दर पे हजीमत और शिकस्त का सामना करना पड़ रहा है। दूसरी तरफ एक और बहुत बड़ी खबर आई है कि आईनी तरमीम का मामला इस वक्त तकरीबन गोल हो गया है। आईनी तरमीम रुक गई है, हुकूमत को बहुत बड़ा अपसेट उठाना पड़ा है। और इसके साथ ही जो एक इलेक्शन तरमीमी एक्ट लाया था वो भी अभी फ्लॉप हो रहा है। सदर आसिफ जरदारी ने अभी तक बताया ये जा रहा है कि उसके ऊपर दस्तखत नहीं किए। ये क्या हुआ? आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक बड़ा अहम इजलास होना था, वो क्यों मुलतवी हुआ? क्यों जस्टिस मुनीब अख्तर साहब और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब भारी पड़ रहे हैं काजी फाइज ईसा साहब के ऊपर? बैक टू बैक बहुत सारी डिटेल्स आपके सामने रखते हैं। एक तो आपको याद होगा, हर जुमेरात को सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक इजलास होता है जजेस कमेटी का, और उसमें 3 जजेस बैठते हैं जो आइंदा जो केसेस लगने होते हैं उस हफ्ते उनके ऊपर बातचीत होती है। वैसे तो जो रोस्टर होता है वो 1 महीना पहले ही जारी हो जाता है, लेकिन फिर भी कुछ सप्लीमेंट्री केसेस जो काज लिस्ट है उसके अंदर कुछ तरमीम होती हैं। कुछ इंपॉर्टेंट केसेस जो उस हफ्ते के अंदर दर्ज होते हैं उनके ऊपर भी बातचीत होती है। तो ये हर जुमेरात को एक रवायत बन गई है सुप्रीम कोर्ट में। जब से प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट नाफिजुल अमल हुआ है तो 3 जजेस की कमेटी जो है वो बाज़ाब्ता तौर पर बैठती है। आज एक्सपेक्टेड था ये कमेटी का इजलास होगा और इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो दरख्वास्त है जिसमें उन्होंने इलेक्शन एक्ट को चैलेंज किया हुआ है उसको भी टेकअप किया जाएगा। अब ये इजलास पूरा दिन इंतज़ार करने के बाद खबर आई कि आज इजलास नहीं हुआ। इजलास क्यों नहीं हुआ? इसके ऊपर बहुत सारी बातें हो सकती हैं, इसके ऊपर बहुत सारी चेमगोई हो सकती हैं, लेकिन हकीकत ये भी है कि इजलास ना होने की कोई जो सबसे ज़्यादा रीज़न समझ आती है, जेन्युइन रीज़न अगर कोई समझ आती है तो वो यही है कि जस्टिस मुनीब अख्तर साहब और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो है वो अक्सरियत में, और काजी फाइज ईसा साहब इस कमेटी के अंदर बिल्कुल इर्रेलेवेंट होकर रह गए। और एक वजह यह भी है, और दूसरी वजह यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो दरख्वास्त आई हुई है, लाजमी बात है कि वो एजेंडे के ऊपर आनी है, लाजमी बात है कि उसके ऊपर बेंच बनना है, और यह भी लाजमी बात है कि बेंच उन 2 जजेस की मुशावरत से बनना है जो 2 जजेस उस तफसीली फैसले को लिखने वाले हैं जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मखसूस सीटें देने के लिए इलेक्शन कमीशन को पाबंद किया हुआ है। और जाहिर है ये जो अभी तरमीम लाई जा रही है, तरमीम भी उसी का ही रास्ता रोकने के लिए लाई जा रही है सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस का। तो लिहाजा ये नहीं हो सकता कि उन 8 जजेस में से जो 2 जज, जो तगड़े 2 जज हैं जिन्होंने काजी साहब को नाखून चलने चुभवाए हुए हैं, वो इस कमेटी के ऊपर अपना इनपुट नहीं देंगे। तो एक तो ये खौफ है, लेकिन इससे भी बड़ा मामला जो है वो ये है कि बताया ये जा रहा है कि जो आईनी तरमीम जिस हुकूमत ने लाने का पूरा माहौल बनाया हुआ था कि अब आईनी एक तरमीम लेके आई जाएगी और उसके बाद जो मौजूदा जो सेटअप है, यानी कि जो मौजूदा नंबर्स हैं कौमी असम्बली में, उसमें से ही जो 2/3 होगी उस को नंबर्स गेम पूरी करके आईनी तरमीम लाई जाएगी और काजी साहब को एक्सटेंशन दे दी जाएगी। तो वो मामला इस वक्त बताया ये जा रहा है कि वो खटाई में पड़ गया। उससे पहले मैं आपको ये बताऊं कि ये जो प्रपोजल गया था जिसमें इलेक्शन जो एक्ट है उसको चेंज किया है, तहरीक इंसाफ को मखसूस सीटों से महरूम करने के लिए, जो इसमें 3-4 नई शिकें डाली हैं। एक ये कि अगर कोई मेंबर 3 रोज़ के अंदर पार्टी के अंदर शमूलियत इख्तियार नहीं करता तो वो आज़ाद मेंबर तस्वर होगा। उसके बाद ये भी उसके अंदर कहा गया हुआ है कि आपने एक एफिडेविट जिस पार्टी का दिया हुआ है आप उसी के ही मेंबर तस्वर होंगे। और ये भी कहा गया है उस शिक के अंदर के, या उसकी एक शिक के अंदर कि आप बाद में अपनी जो पार्टी है उसको चेंज नहीं कर सकते। तो बुनियादी तौर पे ये सिर्फ और सिर्फ तहरीक इंसाफ को मखसूस सीटों से महरूम करने के लिए एक पूरा जाल बिछाया गया था। तो अब खेल इसलिए बहुत दिलचस्प हो गया है कि बिल जो था वो पहले कौमी असम्बली से मंजूर हुआ, उसके बाद उसकी जो कापी थी वो सदर के पास गई। तो दिन को ये खबरें चल रही थी कि सदर साहब जब इसके ऊपर उन्होंने दस्तखत कर दिए और उसके बाद एक गजट नोटिफिकेशन उसका जारी हो जाएगा तो फिर वो बाज़ाब्ता एक कानून बन जाएगा। लेकिन अब खबर ये आ रही है कि आसिफ जरदारी साहब ने उस बिल के ऊपर अभी तक दस्तखत नहीं किए, और आसिफ जरदारी साहब कुछ लीगल जो माहिरीन हैं या उनके साथ मुशावरत करके ये दस्तखत करना चाहते हैं, चूँकि उनको भी ये खौफ है कि ये सब जो किया जा रहा है ये सुप्रीम कोर्ट के उन 8 जजेस को नीचा दिखाने के लिए किया जा रहा है।
سپریم کورٹ کے 8 ججز کے فیصلے کو ردی کی ٹوکری میں ڈالنے کے لیے کیا جا رہا ہے. تو لہٰذا ظاہر ہے سب پھونک پھونک کر قدم رکھ رہے ہیں اور ہر کسی کو اپنے سٹیکس کا اندازہ ہے اور کوئی بھی لوز بال کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. یہاں پہ کھیل اور بھی دلچسپ یہ ہو رہا ہے کہ اب جس آئینی ترمیم کی بات ہو رہی تھی وہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ نمبر پورے نہیں ہیں. حکومت کے پاس نہ اس پارلیمنٹ کے اندر نمبر پورے ہو رہے ہیں اور نہ ہی سینٹ کے اندر نمبر پورے ہو رہے ہیں. تو وہاں بھی وہ معاملہ پھنسا ہوا ہے. اب چونکہ سپریم کورٹ کا فیصلہ انفیلڈ ہو گیا ہے, سپریم کورٹ کے فیصلہ کا انفیلڈ ہونے سے یہ مراد ہے کہ اب ڈیفیکشن کلاز لگے گی. اب کوئی بندہ بھی پارٹی پالیسی سے ہٹ کر ووٹ جو ہے وہ نہیں ڈال سکے گا, اور اگر کوئی ووٹ ڈالے گا تو اس کا ووٹ کاؤنٹ بھی نہیں ہوگا اور اس کی سیٹ بھی اس سے چلی جائے گی. یہ سپریم کورٹ کا اپنا فیصلہ موجود ہے. اور اس کے بعد اب سپریم کورٹ کا دوسرا فیصلہ آ گیا کہ یہ تمام لوگ پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار ہیں. جو بندہ آپ کو بیان حلفی دیتا ہے پارٹی ایفیلیشن کی بیان حلفی دیتا ہے اور اس کی تصدیق کرتا ہے تو وہ تحریک انصاف کو امیدوار تصور ہوگا. یہ بھی ان 8 ججز نے کہہ دیا ہے. یہ ایک اور بہت بڑا مسئلہ ہے. تو یہ جو سارے کے سارے مسئلے اگر آپ کنیکٹ کر کے دیکھیں گے تو یہ بات آ کر پہنچتی ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی ایکسٹینشن کے اوپر. 2 ججز ڈٹے ہوئے اور ان 2 ججز نے پورا منظرنامہ بنا دیا ہے. ایک ہیں جسٹس منیب اختر صاحب اور ایک ہیں جسٹس منصور علی شاہ صاحب. ان کی وجہ سے کمیٹی کا اجلاس بھی نہیں ہو رہا. ان کی وجہ سے قاضی صاحب اپنی مرضی کا کوئی بینچ نہیں بنا پاتے. ان کی وجہ سے قاضی فائز عیسیٰ صاحب اپنی مرضی کا کوئی کیس فکس نہیں کروا پاتے. اور اب آپ دیکھیں نیکسٹ اجلاس تو ہونا ہے, لازمی بات ہے اجلاس ہونا ہے. اس جمعرات کو نہیں ہوگا تو اگلے جمعرات کو ہوگا, ممکن ہے سوموار کو ہو جائے. جب یہ اجلاس ہوگا تو ایجنڈے کے اوپر آئے گا تحریک انصاف کی نے جس آئینی ترمیم کو چیلنج کیا ہوا ہے سلمان صفدر صاحب کے ذریعے بیرسٹر گوہر نے, تو وہ معاملہ جب ٹیک اپ ہوگا. اب یہ بھی خدشہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب وہ بھی نہیں بول سکتے چونکہ جو وہ چاہ رہے ہوتے ہیں. کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ وہ میٹنگ کے منٹ جاری کرنے پڑ جاتے ہیں ان کو. پہلے تو انہوں نے میٹنگ کے منٹس میں بھی 2 نمبری کی لیکن وہ پکڑی گئی. منیب اختر صاحب نے اور منصور علی شاہ صاحب نے انکار کر دیا. انہوں نے کہا جی کہ یہ نہیں ہو سکتا, آپ مہربانی کریں یہ منٹس دوبارہ جاری کریں. اور اس میں پکچر بڑی واضح ہو گئی جب دوبارہ منٹ جاری ہوئے. تو اب ظاہر ہے میٹنگ کے منٹ جاری ہونے کا خدشہ ہوتا ہے تو قاضی صاحب کھل کر حمایت بھی نہیں کر سکیں گے. اور اب کیا ہوگا جب وہ کیس آئے گا ٹیک اپ ہوگا کہ اس ایکٹ کو واپس لیا جائے, یہ آئین سے متصادم ہے, اور پھر کیا ہوگا منصور علی شاہ صاحب بھی بولیں گے اور جسٹس منیب اختر صاحب بھی بولیں گے. جب یہ 2 ججز بولیں گے تو قاضی صاحب پھر irrelevant ہو جائیں گے. اور اب کوئی بھی حربہ کام نہیں کر رہا, نہ آئینی ترمیم کا حربہ کام کر رہا ہے, نہ ججز کو دبانا اور ڈرانا دھمکانا وہ کام کر رہا ہے, اور نہ ہی یہ جو الیکشن ترمیمی ایکٹ لایا تھا یہ کام کر رہا ہے, اور نہ ہی سپریم کورٹ کے جو 8 ججز ہیں وہ کسی دباؤ میں آ کر کوئی بلنڈر کر رہے ہیں. تو لہٰذا قاضی صاحب کے لیے ہر گزرتا لمحہ اتنا مشکل ہوتا جا رہا ہے, اتنا بے چین کر رہا ہے قاضی صاحب کو ایکسٹینشن کے لیے کہ جس کی کوئی حد ہی نہیں ہے, جس کی کوئی ایگزامپل ہی اس سے پہلے نہیں نظر آئی. تو اب کھیل مکمل کا مکمل منیب اختر صاحب اور منصور علی شاہ صاحب کے پاس ہے, اور ہر چیز کا فیصلہ ان کے قلم سے ہو رہا ہے. قاضی صاحب صرف نوٹ لکھ سکتے ہیں, وہ ججز کو خط لکھ سکتے ہیں یا وہ ریمارکس دے سکتے ہیں, لیکن منصور علی شاہ صاحب نے تو یہاں تک کہا کہ بھائی جو بھی ہوگا ہمارے فیصلے کے اوپر عمل درآمد ہوگا. یہ نہیں ہو سکتا کہ ہمارے فیصلے کے اوپر کوئی عمل درآمد نہ کرے. تو انہوں نے اپنی انٹینشن کو واضح کر دیا, انہوں نے اپنا مائنڈ واضح کر دیا کہ اگر کوئی یہ سوچتا ہے کہ یہ بنیال صاحب کی کورٹ معذرت کے ساتھ تو یہ نہیں ہوگا کہ حکم کے اوپر اگر عمل درآمد نہیں ہوگا تو چھوٹ مل جائے. تو منصور علی شاہ صاحب بڑے واضح ہیں, اور ان کو یہ بھی پتہ ہے کہ اگر آج منصور علی شاہ صاحب جو ہے وہ انہوں نے نہ دکھایا, کوئی آپ کہہ سکتے ہیں اس کو اپنے گر نہ دکھائے, تو یہ ان کے اوپر سوار ہو جائیں گے. یہ کہیں گے چلیں ایک منصور علی شاہ صاحب کا آرڈر تو نہیں مانا نا, کچھ بھی نہیں ہوا, دوسرا بھی نہیں مانیں گے, کیا ہوگا. تو منصور علی شاہ صاحب ان کی 3 سال کی لیگیسی ہے. 3 سال منصور علی شاہ صاحب نے چیف جسٹس رہنا ہے. منصور علی شاہ صاحب کو یہ بہت اچھے سے پتہ ہے کہ فیصلوں کے اوپر عمل درآمد کیسے کروانا ہے. منصور علی شاہ صاحب کو یہ بہت اچھے سے پتہ ہے کہ کہاں پہ کیا بات کرنی ہے, چونکہ وہ انڈیپینڈنٹ جج ہیں. منصور علی شاہ صاحب اس وقت اطہر ملا صاحب, منیب اختر صاحب, منصور علی شاہ صاحب, عائشہ ملک صاحبہ, یہ وہ جج ہیں آپ کسی سے بھی پوچھیں گے آپ کو یہ تمام لوگ کہیں گے کہ یار یہ انڈیپینڈنٹ ججز ہیں. ہاں ضرور ایک ٹیگ لگا ہوا تھا اعجاز الحسن صاحب کے اوپر, لیکن کوئی بندہ آپ کو منصور علی شاہ صاحب کا یہ نہیں کہہ سکتا کہ ان کا کوئی اپنا ذاتی ایجنڈا ہوگا. بہرحال
کھیل ہر گزرتے لمحے کے ساتھ زیادہ دلچسپ ہو رہا ہے اور قاضی صاحب کی مشکلات میں، بے قراری میں، اضطراب میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔